أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الحمد لله، کل ہند مرکزی مجلس اہل سنت و جماعت کے زیر اہتمام 39واں عظیم الشان تاریخی منفردی مرکزی جلسہ فیضان حضور سیدنا غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پہلا مرکز جامع مسجد افضل گنج حیدرآباد میں منعقد ہے. اس نورانی جلسے کی صدارت سراج دکن آفتاب خطابت حضرت علامہ مولانا سید شجاعت علی سراج قادر قبلہ مدظ اللہ العالی، صدر کل ہند مرکزی مجلس اہل سنت و جماعت فرما رہے ہیں. اس جلسے سے خطیب اہل سنت حضرات کے خطابات بھی ہوں گے. بارگاہ سید الکونین صلی اللہ علیہ وسلم میں حدیث نعت شریف کا نذرانہ بھی پیش کیا جائے گا. بارگاہ غوث الورا رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں منخبت پاک کا نذرانہ بھی پیش کیا جائے گا. ظہر کی نماز وقت پر ہوگی، اس کے بعد بھی جلسہ جاری رہے گا. اب اس مقدس جلسے کا آغاز خیرت کلام پاک سے ہوگا. میں خواہش کرتا ہوں جناب سید حسین قادری صاحب سے کہ وہ تشریف لائے اور خیرت کلام پاک سے اس مقدس نورانی جلسے کا آغاز فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبدل لكلمات الله، ذلك فوز العظيم. ولا يحزنك قولهم، إن العزة لله جميعا، هو السميع العليم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. حبیب خدا ہے ہمارے محمد، شہ انبیاء ہے ہمارے محمد. حبیب خدا ہے ہمارے محمد، شہِ انبیاء ہے ہمارے محمد. میں بارگاہ سید الکونین صلی اللہ علیہ وسلم میں حدیث نعت شریف پیش کرنے کے لیے خواہش کرتا ہوں جناب محمد مظہر اللہ خان قادری صاحب کو تشریف لائے اور نعت پاک پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. چین تم سے قرار تم سے ہے، چین تم سے قرار تم سے ہے. زندگی کی بہار تم سے ہے. بے وسیلوں کے تم وسیلہ ہو، بے وسیلوں کے تم وسیلہ ہو. فضل پروردگار تم سے ہے. تم سے قرار تم سے ہے.
کیا کروں لے کہ ساری دنیا کو کیا کروں لے کہ ساری دنیا کو میرے دل کا قرار تم سے ہے چین تم سے قرار تم سے ہے لاج رکھنا کہ میں تمہارا ہوں لاج رکھنا کہ میں تمہارا ہوں میری جیت اور ہار تم سے ہے چین تم سے قرار تم سے ہے یوں تو دنیا میں ہے ہزاروں حسین یوں تو دنیا میں ہے ہزاروں حسین کیا کروں مجھ کو پیار تم سے ہے چین تم سے قرار تم سے ہے یا محمد امیدوار کرم یا محمد امیدوار کرم حسرت خاکسار تم سے ہے چین تم سے قرار تم سے ہے زندگی کی بہار تم سے ہے سبحان اللہ سبحان اللہ محمد کا رسولوں میں ہے جیسے مرتبہ اعلیٰ محمد کا رسولوں میں ہے جیسے مرتبہ اعلیٰ ہے افضل اولیاء میں یوں ہی رتبہ غوث اعظم کا ہے افضل اولیاء میں یوں ہی رتبہ غوث اعظم کا ہماری ہاتھ کس کے ہاتھ ہے بغداد والے کے مصیبت ٹال دینا کام کس کا غوث اعظم کا خدا کے فضل سے ہم پہ ہے سایہ غوث اعظم کا خدا کے فضل سے ہم پہ ہے سایہ غوث اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا اور مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا میں جناب سید شاہ نور نقشبندی سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائے اور نعت پاک سنانے کی سعادت حاصل فرمائے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا رقص ہے
جانے ہے حضور خود یا تشریف لانے والی ہے حضور خود تشریف لانے والی ہے یہ سن کے آئے ہیں محفل میں نعت کی ہم بھی یہ سن کے آئے محفل میں نعت کی ہم بھی رسول پاک بھی تشریف لانے والی ہے رسول پاک بھی تشریف لانے والی ہے حضور نعت کی مہ حضور نعت کی محفل میں آتے ہیں سچ ہے دکھائی دیتے ہیں ان کو جو آنکھ والے دکھائی دیتے ہیں ان کو جو آنکھ والی ہے گناہ ہمارے جو بے پردہ ہوں گے حشر کے دن گناہ ہمارے جو بے پردہ ہوں گے حشر کے دن انہیں چھپانے کو کم لی میں کملی والی ہے انہیں چھپانے کو کملی میں کملی والی ہے ہمیں خرید دے گا ایسا کوئی امیر نہیں ہمیں خرید دے گا ایسا کوئی امیر نہیں ہمارے آقا و مولا مدینے والے ہیں ہمارے آقا و مولا
سلام دین والے ہے، یہ شمس اور قمر، یہ چراغ، یہ برقی، یہ شمس اور قمر، یہ چراغ، یہ برقی، نبی کے نور سے عالم کے سب اجالے ہیں، نبی کے نور سے عالم کے سب اجالے ہیں، کچھ ایسے لوگ بھی بستے ہیں اپنی بستی میں، کچھ ایسے لوگ بھی بستے ہیں اپنی بستی میں، چمکتے چہرے ہیں لیکن وہ دل کے کالے ہیں، چمکتے چہرے ہیں لیکن وہ دل کے کالے ہیں، مختار زمان فرمائی، اس آرزو میں تو روزانہ سو رہا ہے سرا، اس آرزو میں تو روزانہ سو رہا ہے سرا، حضور خواب میں تشریف لانے والے ہیں، حضور خواب میں تشریف لانے والے ہیں، یہ بزم نعت ہے را سایہ اجالے ہیں، حضور خود یہاں تشریف لانے والے ہیں، خدا کا عرفان غوث اعظم، بشر پہ احسان غوث اعظم، خدا کا عرفان غوث اعظم، بشر پہ احسان غوث اعظم، اور ہماری عزت، ہماری عظمت، ہماری پہچان غوث اعظم، بیاض الفت کے ہر ایک ورق پر، بیاض الفت کے ہر ایک ورق پر ادیب میں نے یہی لکھا ہے کہ تم پہ قربان غوث اعظم، کہ تم پہ قربان غوث اعظم، چراغ خانہ زہرا و حیدر خطب ربانی، چراغ خانہ زہرا و حیدر خطب ربانی، گل شاداب گلزار محمد غوث سمدانی، بہت ڈھونڈا نہ پایا مثل تیرا ساری دنیا میں، تیری صورت ہے لاسانی، تیری سیرت ہے لاسانی، سبحان اللہ، مالک کیا خدا نے اسے دو جہان کا،
ایسا کوئی رسول بھی ہے عز و شان کا مسند لگی ہوئی ہے میرے بادشاہ کی اس جا جہان دخل ہو فہم و گمان کا۔ اسی اشعار کے ساتھ میں جناب سید مجاہد قادری صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائے اور بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں نعت شریف پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ایک بار درود شریف کا نذرانہ پیش فرمائیں۔ لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، دل کو ہمت لئے انوار بنائے ہوئے ہیں، کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں، حاضر و ناظر و نور و بشر و غیب کو چھوڑ، شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیب، کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیب، اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں۔ شکریہ۔ میں حافظ بخاری مولانا محمد امجد نقشبندی صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائے اور بارگاہ غوث الورا میں منخبت کا نذرانہ پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ایک مرتبہ نبی اور آل نبی کے بارگاہ میں محبت بھرا درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے۔ پڑھی اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم، صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ منقبت غوث پاک کا مطلب پیش خدمت ہے، سماعت فرمائیے۔ مجھ کو کسی سے کام نہیں، تم سے کام ہے، مجھ کو کسی سے کام نہیں، تم سے کام ہے، یا غوث میرے لب پہ تمہارا ہی نام ہے، یا غوث میرے لب پہ تمہارا ہی نام ہے، دونوں جہاں میں اس کا بڑا احترام ہے، دونوں جہاں میں اس کا بڑا احترام ہے، پیران پیر جو بھی تمہارا غلام ہے، پیران پیر جو بھی تمہارا غلام ہے، ہم کیا سمجھ سکیں گے بھلا شان غوثیت،
ہم کیا سمجھ سکیں گے بھلا شان غوثیت وہ خود ہی جانتے ہیں جو ان کا مقام ہے وہ خود ہی جانتے ہیں جو ان کا مقام ہے جو چاہیے ملے گا در غوث پاک سے جو چاہیے ملے گا در غوث پاک سے ہاتھوں میں ان کے دونوں جہاں کا نظام ہے ہاتھوں میں ان کے دونوں جہاں کا نظام ہے کہہ دیجئے حضور یہ منکر نکیر سے کہہ دیجئے حضور یہ منکر نکیر سے چھوڑو سراج قادری میرا غلام ہے چھوڑو سراج قادری میرا غلام ہے کہہ دیجئے حضور یہ منکر نکیر سے کہہ دیجئے حضور یہ منکر نکیر سے چھوڑو سراج قادری میرا غلام ہے مجھ کو کسی سے کام نہیں تم سے کام ہے یا غوث میرے لب پہ تمہارا ہی نام ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ سبحان اللہ مظہر عظمت غفار ہے غوث اعظم مظہر عظمت غفار ہے غوث اعظم مظہر رفعت جبار ہے غوث اعظم اور نائب احمد مختار ہے غوث اعظم نائب احمد مختار ہے غوث اعظم سب ولیوں کے سردار ہے غوث اعظم سب ولیوں کے سردار ہے غوث اعظم ایک اعلان سماعت فرمائیں نماز ظہر کے بعد بھی جلسہ جاری رہے گا آپ تمام حضرات تشریف رکھیں آخر تک حضرات آرام اور سکون سے تشریف فرمائیے کیونکہ نماز بجامات کی جائے گی نماز کے لیے وقفہ دیا جائے گا ظہر کی 15 منٹ تک ہمارے ناطق حضرات آپ کو منقبتیں سنائیں گے اس کے بعد اذان ہوگی اذان کے بعد نماز ہوگی نماز پڑھنے کے بعد پھر جلسہ ہوگا خطابات ہوں گے اور جلسے کے بعد انشاءاللہ تناول تبرک کا اہتمام ہے آپ تمام حضرات جو یہاں تشریف فرما سکون میں بیٹھیے اور صلوات و سلام اور تناول تبرک کے بعد تبرک کھا کے جائیے نماز ہوگی نماز کے بعد ابھی 15 منٹ ہے اذان کے لیے میں کنوینر صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ نعت خواہ حضرات سے منقبتیں پڑھائیے صرف میں آپ حضرات سے گزارش کے جتنے بھی نعت پڑھنے والے ہیں تو آپ حضرات نماز بھی پڑھیے صلوات سلام کے لیے بھی کھڑے ہوئیے اور تناول تبرک کے بعد جائیے آپ جناب سید حسین قادری صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائے اور منقبت حضور غوث پاک سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ منقبت پیش کرنے سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ دیجیے اللہم صلی علی سیدنا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ غوث کا ہوں نام لے گا غوث
کا ہو نام لیوا قادری ہوں قادری غوث اعظم میرے آقا غوث اعظم میرے آقا قادری ہوں قادری کوئی میرا کیا بگاڑے کس میں اتنا زور ہے کوئی میرا کیا بگاڑے کس میں اتنا زور ہے غوث ہے میرا وسیلہ غوث ہے میرا وسیلہ قادری ہوں قادری غوث ہے میرا وسیلہ قادری ہوں قادری او مجھ کو نسبت تم سے ہے اور تم کو نسبت حق سے ہے مجھ کو نسبت تم سے ہے اور تم کو نسبت حق سے ہے ہے میرے دل کا دلاسا ہے میرے دل کا دلاسا قادری ہوں قادری ہے میرے دل کا دلاسا قادری ہوں قادری او میں قدیری قادری ہوں بے کمالوں با کمال میں قدیری قادری ہوں بے کمالو با کمال حق کا ہو مجھ میں نظارہ حق کا ہو مجھ میں نظارہ قادری ہوں قادری حق کا ہو مجھ میں نظارہ قادری ہوں قادری عزت خستہ دروں کے پاس اب کچھ بھی نہیں عزت خستہ دروں کے پاس اب کچھ بھی نہیں زندگی کا ہے سہارا زندگی کا ہے سہارا قادری ہوں قادری زندگی کا ہے سہارا قادری ہوں قادری غوث کا ہوں نام لیوا قادری ہوں قادری غوث اعظم میرے آقا قادری ہوں قادری تشریف لائے منخبت حضور غوث پاک پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک مرتبہ درود شریف کا نظارہ پیش کیجیے. سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را میرا خالقہ سفر دو میں فقیر ہوں تمہارا یہ عطا دستگیری یہ عطا
دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے کوئی میرے دل سے پوچھے وہیں آ گئے مدد کو وہیں آ گئے مدد کو میں نے جب جہاں پکارا سرکار غوث اعظم میرا بنے ہیں دولہا میرا بنے ہیں دولہا شادی رچی ہوئی ہے شادی رچی ہوئی ہے سب اولیاء براتی سب اولیاء براتی کیا خوب ہے نظارہ سرکار غوث اعظم نظریں کرم خدا را میرا خالقہ سفر دو میں فقیر ہوں تمہارا سلام. میں جناب سید محمد علیم نقشبندی چشتی سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائے منقبت حضور غوث پاک سنانے کی سعادت حاصل فرمائے. صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اولیاء و اصفیاء زیر لوائے دستگیر اولیاء و اصفیاء زیر لوائے دستگیر اولیاء وہ اصفیاء زیر لوائے دستگیر اے سر گردن فرازاں زیر پائے دستگیر اے سر گردن فرازاں زیر پائے دستگیر زینت دستار پاکاں شد غبار راہ گو زینت دستار پاکاں شد غبار راہ گو سرمے چشمے بصیرت خاک پائے دستگیر سرمے چشمے بصیرت خاک پائے دستگیر من پرستارے خیالے غوث اعظم محی الدین من پرستارے خیالے
غوث اعظم محی الدین اے سر سودا زدہ برخاک پائے دستگی اے سر سودا زدہ برخاک پائے دستگیر مختار سمجھ فرمائیے المدد یا غوث اعظم ورد صبح و شام آر المدد یا غوث اعظم ورد صبح و شام آر در دلو در جان حسرت ہست جائے دستگی در دلو در جان حسرت ہست جائے دستگی المدد یا غوث اعظم ورد صبح و شام آر المدد یا غوث اعظم ورد صبح و شام آر در دلو در جان حسرت ہست جائے دستگیر در دلو در جان حسرت ہست جائے دستگیر اولیاء وہ اصفیاء زیر لبائے دستگیر اے سر گردن فرازاں زیر پائے دستگیر السلام علیکم چراغِ قلب نئی زندگی
سید سیادت علی مظفر خادری صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائے اور منخبت حضور غوث پاک پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں۔ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ گناہگاروں پہ دامان غوث اعظم ہے، گناہگاروں پہ دامان غوث اعظم ہے، دامان غوث اعظم ہے۔ خدا کی شان کے کیا شان غوث اعظم ہے، خدا کی شان کے کیا شان غوث اعظم ہے۔ محی الدین سے ملی دین کو ہے تازہ حیات، محی الدین سے ملی دین کو ہے تازہ حیات، تمام خلق پہ احسان غوث اعظم ہے، تمام خلق پہ احسان غوث اعظم ہے۔ بغیر توبہ کے مرتا نہیں مرید میرا، بغیر توبہ کے مرتا نہیں مرید میرا، یہ بر و بحر میں اعلان غوث اعظم ہے، یہ بر و بحر میں اعلان غوث اعظم ہے۔ بغیر توبہ کے مرتا نہیں مرید میرا، یہ بر و بحر میں اعلان غوث اعظم ہے۔ جناب غوث کا ہر ایک مرید گوہر ہے، جناب غوث کا ہر ایک مرید گوہر ہے، جواہرات سے برکان غوث اعظم ہیں،
جواہرات سے پرکان غوث اعظم ہیں مرید گر نہیں اچھا تو میں تو اچھا ہوں مرید گر نہیں اچھا تو میں تو اچھا ہوں یہی بشارت و فرمان غوث اعظم ہے یہی بشارت و فرمان غوث اعظم ہے میرے مرید کی بے پردگی نہ ہو جائے میرے مرید کی بے پردگی نہ ہو جائے میں ستر پوش ہوں اعلان غوث اعظم ہے میں ستر پوش ہوں اعلان غوث اعظم ہے علی کا لخت جگر اور نبی کا نور نظر علی کا لخت جگر اور نبی کا نور نظر قسم خدا کی عجب شان غوث اعظم ہے قسم خدا کی عجب شان غوث اعظم ہے مہک رہا ہے چمن غوث پاک کا حسرت مہک رہا ہے چمن غوث پاک کا حسرت مہک رہا ہے چمن غوث پاک کا حسرت مرید بھی گلے خندان غوث اعظم ہے مرید بھی گلے خندان غوث اعظم ہے گناہگاروں پہ دامان غوث اعظم ہے خدا کی شان کے کیا شان غوث اعظم ہے شکریہ السلام علیکم آفتاب خطابت حضرت علامہ مولانا سید شجاعت منخبت کے حوث پاک پیش کرنا درود شریف کا نذرانہ پیش کرے اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی علی و صحبی و بارک و صلی جس کو غوث الورا سے نسبت ہے
جس کو غوث الورا سے نسبت ہے، جس کو غوث الورا سے نسبت ہے، اس کو حاصل خدا کی قربت ہے، اس کو حاصل خدا کی قربت ہے، کوئی حاجت ہے نہ ضرورت ہے، کوئی حاجت ہے نہ ضرورت ہے، غوث اعظم کے ساتھ نسبت ہے، غوث اعظم کے ساتھ نسبت ہے، یہ تو جنت کی ہے سند وائز، یہ تو جنت کی ہے سند وائز، غوث اعظم کی جو محبت ہے، غوث اعظم کی جو محبت ہے، جھولی بھرتی ہے خود بخود میری، غوث اعظم کی یہ عنایت ہے، غوث اعظم کی یہ عنایت ہے، قادری ہوں غلام غوث ہوں میں، قادری ہوں غلام غوث ہوں میں، اب کسی کی بھی کیا ضرورت ہے، اب کسی کی بھی کیا ضرورت ہے، ہے بلند ہر طرف ہرے جھنڈے، شاہ جیلا کی یہ حکومت ہے، یا غوث یا غوث نہیں چھوڑیں گے، نہیں چھوڑیں گے، ہے بلند ہر طرف ہرے جھنڈے، شاہ جیلا کی یہ حکومت ہے، مختے میں آفتاب خطابت فرماتے ہیں، قادری بن گیا سراج حزین، قادری بن گیا سراج حزین، یہ تو احسان پیر حسرت ہے، قادری بن گیا سراج حزین، قادری بن گیا سراج حزین، یہ تو احسان پیر حسرت ہے، یہ تو احسان پیر حسرت ہے، یہ تو احسان پیر حسرت ہے،
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Hey!